السلام علیکم، آج دسمبر کی 17 تاریخ ہے اور آج ہم عمرہ ادا کرنے کے لیے گھر سے روانہ ہو رہے ہیں۔ میں عائشہ اور اشوک صاحب، ساری پیکنگ تیار ہے، بس اب تھوڑی ہی دیر تک گاڑی آنے والی ہے تو ہم نکلنے لگے۔ یہ ہمارا صاحب ہیں جو کچھ اداس ہو رہے ہیں کہ ہاں یہ شمائل ہے، اداس ہو رہا ہے کہ مما، میں کہا پتہ چلے گا نا مما کے بغیر کیسے گزارنا ہے۔ اور جی یہ ہمارا صاحب، ماں آپ اداس ہو تھوڑا تھوڑا اندر نبی پر بڑا رہوں گا، پڑ ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ خلاف معشوق کچھ ہوا ہے، نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا۔ کچھ ہوا ہے، نہ کوئی عاشق سے کام ہوگا، خدا بھی ہوگا ادھر ہی اے دل جدھر وہ۔ علی ما
काम होगा दर नबी पर फजर का टाइम है ना सुबह नमाज पढ़ के फारिग हूँ और चलें दास का है वो बाइक की कंजूस बाहर कहीं नहीं आपने खुद ही ऐसे बुलाया तो मैंने कहा है दस ही है ना दस सेम सेम सुरमा हाँ सेम या मिलावट तस्वीर है हाँ वीडियो जेक हाँ काम ही ले हम दिल्ली أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله अभी भी टाइम चल रहा है ना वो बोलेगी नहीं क्लॉक हम चली सो अरे अरे क्या कर रहा है मतलब मिलेगा जब तक ना दिल का मतलब ना शाम मतलब जो दिल से है अरबी में जो दिल से है मिले पयंबर ये उसकी पहचान है मुखर के हर दम से ये इतने बड़े बड़े नीचे लगते हैं सैकड़ा सैकड़ा मिलेगी मेरी कभी तो मेरा सलाम होगा नबी पर फलक के नजारों जमीन की बहारों खुशी सब मनाओ हुजूर आ गए हैं फलक के नजारों जमीन की बहारों खुशी
سب مناؤ حضور آ گئے ہیں اٹھو غم کے مارو چلو بے سہارو خبر یہ سناؤ حضور آ گئے کے مارو چلو بے سہارو خبر یہ سناؤ حضور آ گئے خواتین نے جانا ہوگا وہ والی غار ہیرا ہے وہاں پر غار ہے غار ہیرا اور یہاں پر سب سے پہلی وہی نازل ہوئی پر اسکی ربی کل دی خلق یہ بات اور سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اعلان نبوت سے پہلے یہاں پر آتے تشریف لے کر آتے زہر کی اذان ہو رہی چرا رہے
اور میقات کی جگہ ہے جہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ حنین کے بعد تشریف لائے تھے اور یہاں پر انہوں نے عمرے کی نیت باندھی تھی. اس نسبت سے ہم لوگ بھی یہاں پر جو ہے آئے ہیں عمرے کی نیت کرنے اور نیت دو نفل ادا کیے ہیں یہاں پہ عمرے کے, اور اب یہاں سے پھر ہم مکہ کی طرف روانہ ہوں گے. یہ تقریباً 1.5 گھنٹے کا سفر تھا مکہ سے یہ جرار مقام کی طرف. یہ مردوں کی جگہ ہے, یہاں پہ مرد جو ہے وہ نفل ادا کر رہے ہیں. سب لوگ آئے ہوئے ہیں یہاں پہ, مختلف بسیز آئے ہوئی ہیں, گروپس آئے ہوئے ہیں عمرہ کی نیت کرنے. سارے اپنی بس کی طرف جا رہے ہیں. تیرا اجالا اجالا سویرا سویرا ہوا چار سو رحمتوں کا بسیرا اجالا اجالا سویرا سویرا پہنچی خبر آمنا کی من آباد حبیبی کا خیر خلق کل ہوا کے فضاؤں میں نغمات صلی اللہ کے ہواؤں میں جذبات ہیں مرحبا کے فضاؤں میں نغمات صلی اللہ کے سما ہے ثنائے حبیب خدا کا یہ میلاد ہے سرور انبیاء کا سما ہے ثنائے حبیب بہت دیر چلے ہیں شام تک ہی پہنچیں گے وہاں پہ.
کہتے جاؤ حضور آ گئے ہیں، جہاں بھی تم جاؤ دلوں کو جگاؤ، یہی کہتے جاؤ حضور آ گئے غم کے مارو چلو بے سہارو، خبر یہ سناؤ حضور آ گئے ہیں۔ ابھی سفر نہیں کیا کیونکہ ان کی خواہش تھی مجھے موت آئے تو مدینہ میں آئے، وہ بھی یہاں پر آرام فرمائے، اور ہمارے 10,000 کو میں سابق رام جنت البقیع میں آرام فرمائے۔ سامنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک اور ممبر رسول ہے، تمام حج صاحبان سے گزارش ہے درود شریف پڑھتے جائیں، سلام پیش کرتے جائیں۔ حج صاحبان جن بھائیوں نے مسجد کعبہ کی زیارت کی، 338 گیٹ نمبر سے نکلو گے نماز کے وقت میں اس کا گیٹ کھلتا ہے، حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ خان سے جو مسجد ہے 12 مہینے بند رہتی ہے۔ اور یہ جو مسجد نظر آ رہی ہے یہ زیارت کے اندر شامل نہیں ہے، یہ بعد میں بنائی گئی ہے۔ جب خانہ کعبہ کو ہمارا بھی ہے رام کے اسلام نے دعا کرے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ مسجد قبلہ تعین ہے، یعنی دو سجدوں والی قبلہ والی، دو قبلہ والی مسجد جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نماز ظہر پڑھا رہے تھے، جہاں اللہ تعالیٰ کا حکم آیا کہ آپ اپنا رخ جہاں چاہیں آپ کر لیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خانہ کعبہ مکہ بہت پسند تھا، تو انہوں نے خانہ کعبہ کی طرف اپنے نماز منہ پھیر لیا، اس کی وجہ سے اسے دو مسجد قبلہ والی مسجد مسجد القبلہ تعین کہا جاتا ہے۔ یہاں پہ آ کے ہم نے نوافل ادا کیے ہیں، اب ہم مزید آگے چلتے ہیں۔ عينا يا شوقا ولطيب ظرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فهدى يا قلب غريب، سل يا أتى محمد السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك حبيبي يا
طيبتي جدك سبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجبال الهادي محمد يا طيبتي جدك سبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجبال Thank you.
بندے جب اس کے سامنے ہاتھ پھیلا کے دعا مانگتے ہیں، اللہ فرماتا ہے مجھے شرم آتی ہے ان کے اٹھے ہوئے ہاتھ خالی کیسے موڑتے ہیں. جب انہوں نے مجھ سے مانگا ہے میں نے بھی نہ دیا تو کس در پہ جائیں گے؟ تو پھر جب مجھ سے مانگا ہے تو میں کیوں نہیں دوں گا، ان کی جھولیاں کیوں نہیں بھروں گا؟ وہ تو کہتا ہے مجھ سے مانگو. اللہ اکبر. دنیا داروں سے مانگے تو ناراض ہوتے ہیں، اللہ سے نہ مانگے تو ناراض ہوتا ہے. وہ کہتا ہے سوالی بن کے میری چوکھٹ پہ، مجھے اچھا لگتا ہے. یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر مبارک ہے. یہاں ہم آئے دروازے پہ کھڑے ہو کے ہم نے دعا کی ہے. یقین جانے اتنی خوبصورت خوشبو اندر سے آ رہی ہے، دروازہ بند ہے اندر تک تو نہیں جانے دے رہے. یہاں سے فل نظارہ دیکھیں. آج جمعرات کا دن ہے، صبح ہم لوگ زہر کی نماز سے پہلے ہی آ گئے تاکہ ہمیں حرم پاک کے قریب ہی جگہ مل جائے. بالکل ہم خانہ کعبہ کے بالکل سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی نماز میں تقریباً ایک گھنٹہ پڑا ہوا ہے. ہم لوگ عائشہ بھی قرآن پڑھ رہی ہے، میں بھی پڑھ رہی ہوں. اور یہ جانماز ہم نے بچھائی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ سب کی دل کی مرادیں پوری کرے، سب نے جو جو دعائیں مانگی ہیں سب کی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. یا اللہ امی کو، نازیہ ارم اور بھائی کو بھی اللہ تعالیٰ سے تندرستی دے. ان کی دل کی جو جو مرادیں اللہ تعالیٰ سب پوری فرمائے، اپنے کن پیکن سے نوازے. زندگی اور آخرت کے تمام معاملات میں اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے. ابھی کل ہی ہم نے ایک اور عمرہ تھا کہ ہم مدینہ سے واپسی پہ میقات پہ ہم نے جو ہے احرام باندھا. انہوں نے شوکت نے بھی اپنے ابو کے لیے عمرہ کیا، پھر میں نے بھی ابو کے لیے عمرہ کیا تھا لیک. اور اب کل انشاءاللہ جمعہ کا دن ہے، جمعہ کی نماز پڑھ کے پھر ہم میقات جائیں گے، وہاں پہ بھی نیت کریں گے.
اور پھر ایک اور آخری عمرہ کر دوں گے، اس کے بعد پھر ہفتے کے شاید ہماری فلائٹ ہو جائے. بس یہ آخری دو دن رہ گئے ہمارے پاس، اس لیے زیادہ سے زیادہ ٹائم ہم کہتے ہیں کہ یہاں حرم پاک میں بیٹھ کے قرآن پاک پڑھ کے تسبیح کر کے گزارے. اور ابھی نماز کے بعد ہم یہاں پہ چکر پہ لگائیں گے. کعبہ کے گرد یہ وہی جائے نماز ہے جو ہم نے امی کے لیے اسپیشل لی ہے. اس کو اسپیشل بنانے کے لیے ہم نے اسے مدینہ میں بھی، مسجد نبوی میں ریاض الجنہ جانے کا راستہ. ابھی تک ہم لوگ لائنوں میں لگے ہوئے ہیں. یہ سب نہیں جانی ہے تک جانا ہے. ہاں یہ سب نہیں جانی ہے. اچھا اور یہی نفل پڑھیں گے جانیوں کے سامنے؟ نہیں پڑھیں. اچھا مجھے بھی دینی ہے. صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ والسلام علیک یا حبیب یا رسول اللہ. سب کا درود پاک، سب کا سلام آپ کو پہنچائے. امی کا، بھائی کا، اور نازیہ کا، ارم کا، عائشہ کا، شوکت کا، شمائل کا، حماد کا، سب کا سلام، درود و سلام آپ کو پیش کرتی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت. ये सामने पढ़ते हैं ना. आगे पढ़ लेते आज. अच्छा आगे ये खड़ा कर दिया ना, पहले उधर पढ़ते थे ना. बिल्कुल जाने वहाँ आगे तो नहीं हो. یہ جانی ہے. ہاں یہ جانی ہے، یہاں پڑھتے تھے ہمیں جو پڑھتے. روزہ مبارک ریاض الجنہ. دقت تھی محمد محمد محمد. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهته يا قلب ظرفا. سلي آلام روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچ گئے. یہ منبر مبارک ہے، عورتوں کے لیے اندر جانا ہے. ایک سارے رستے بند کیے ہوئے، بس یہیں بیٹھ کے دعا اور پھل وغیرہ تک. نفل والی جگہ یہ نہیں ہے، آپ کو نہیں پتا؟ کسی اور سے پوچھو. بالکل ریاض الجنہ کے سامنے نفل ادا کرنے لگے ہیں، کیونکہ اس سے آگے نہیں جانے دے رہے. بالکل قریب ترین ہیں ہم پہلی صف میں. اللہ ہمارا یہاں آنا قبول فرمائے.
مسجد نبوی کے اندر کی احساس. اثر کی نماز جو ہے ابھی ختم ہوئی ہے, ابھی بھی لوگ یہیں پر بیٹھے ہوئے ہیں, مغرب بھی پڑھیں گے یہیں پر. شبھی یہ جو ہے عربی میں درس دے رہی ہے. بہت ہی خوبصورت ادھر اندر آنے کے لیے جو ہے بہت جلدی آنا پڑتا ہے, تب اندر جگہ ملتی ہے, ورنہ تو پھر بہت جلدی اندر فل ہو جاتا ہے. پہلی بیٹھی میں خواتین بھی نہیں اٹھتی ہیں, تو پھر یہ جب فل ہو جاتا ہے تو بالکل بند کر دیتے ہیں, پھر اندر کسی کو آنے بھی نہیں دیتے. اس لیے میں بھی اثر پڑھ کے پھر تقریباً اندر ہی آ گئی ہوں, کیا مغرب پڑھ کے پھر واپس جاؤں گی. جمعے کی نماز کے لیے سب اکٹھے ہوئے ہوئے ہیں, بہت زیادہ ہی رش ہے. ہوٹل ہمارا یہاں سے قریب ہی ہے, 10-15 منٹ کے بعد پہ ہم ادھر مسجد میں پہنچ جاتے ہیں. بہت اچھا موسم ہے, رات کو تقریباً ہم 9 بجے تک پہنچ گئے تھے, اور پھر کھانا وانا کھا کے پھر ہم لوگ مسجد آئے تھے. اس کے بعد صبح فجر کے ٹائم جب ہم لوگ فجر پڑھنے کے لیے نکلے ہیں تو بہت تیز بارش ہو رہی تھی, اس لیے پھر ہم گئے نہیں تھے.
گھر میں ہی نماز ادا کی، کیونکہ بہت تیز بارش تھی، آتے آتے سارے بھیگ جانے تھے۔ ظہر کی اذان ہو رہی ہے جمعے کی مسجد نبوی میں۔ اشهد ان لا اله الا الله، اشهد جمعہ کا خطبہ۔ الخارف من یا الخارف من یانعی اثمار جنتی المعانی والمبانی فجل الجنتین دان المبتعد من منبر الفصاحة ذروة المرتقی فی درج البلاغة اسما مکان صلی اللہ علیہ وعلى آلہ واصحابہ ومن سر على نهجهم واتبعهم بإحسان، أما بعد، فإن الوصية بما وصى الله به البريات هي خيرها جنة المؤمن في دنياه وجنته في أخراه. التقوى لباس لا يشف عن نقيصة ولا يكشف عن سوى، إنه نور في المحيا ومسرة في الجنان وأمان من المكاره ومرقاة إلى درجات الجنان. أيها المؤمنون والمؤمنات، إن هذا المنبر النبوي كان منطلق بيان رسالة الإسلام ومنبر دعوته ومطلع شمسه من مشرق هجرته صلى الله عليه وسلم إلى مغرب الدنيا. ذرت من أفقه شمس البيان النبوي وتطوع رياه من أكمامه زبان یہ الٹے ہاتھ پر دیکھیں پہاڑی کے اوپر ملتے فتح، اس کے ساتھ ہی نیچے زمین پر ایک قبر نما مسجد ہے، قبر نہیں ہے قبر نما مسجد ہے۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کا خیمہ نیچے تھا، اور یہ جو بڑی مسجد نظر آ رہی ہے جامع الکندک، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا خیمہ یہاں پر تھا، اور یہ جو پہاڑ نظر آ رہا ہے اس کا نام ہے جبل سلا۔ جبل کہتے ہیں پہاڑ کو، جبل کہتے ہیں پہاڑ کو۔
جبل سلا سے لے کر جبل احد تک جہاں پر ابھی ہم جائیں گے نا غزوہ خندق غزوہ احد یعنی غزوہ خندق سے لے کر جہاں پر ابھی ہم موجود ہیں یہاں پر غزوہ خندق ہوئی غزوہ خندق سے لے کر غزوہ احد تک خندق کھودی گئی 200-250 کلومیٹر کے فاصلہ پر خندق کھود گئی اور خندق والی جگہ کی میں آپ کو نشاندہی کراؤں گا یہ اپنے دائیں ہاتھ پر دیکھیں درمیان میں آپ کو ایک مسجد نظر آ رہی ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا خیمہ یہاں پر تھا یہ دائیں ہاتھ پر اپنے رائٹ ہاتھ پر آپ کی گاڑی بالکل سامنے درمیان میں آپ کو ایک مسجد نظر آئے گی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا خیمہ یہاں پر تھا پہلے اپنے اوپر ہاتھ پر اپنے لیفٹ سائڈ پر پہاڑی کے اوپر ایک مسجد نظر آئے گی شیر خدا حضرت علی رضی اللہ عنہ کا خیمہ ہے اوپر وہ کرتا تھا یہ اپنے لیفٹ سائڈ پر ابھی حکومت جو ہے نا ان کو آہستہ آہستہ بند کر رہی ہے جنگلیں بنا دی ہیں صرف تالا لگانے کی جگہ تو حکومت یہ اپنے الٹے ہاتھ پر سامنے پہاڑی کے اوپر شیر خدا حضرت علی کا خیمہ تھا اور گاڑی سلو کر رہے ہیں یہ دیکھ رہے ہیں جہاں پر پہاڑی ختم ہو رہی ہے وہاں پر آپ کو ایک جنگلہ نظر آئے گا کالے رنگ کا یہ سامنے حضرت فاطمۃ الزہرا کا خیمہ جو ہے یہاں پر تھا آہستہ آہستہ جا رہے ہیں گاڑی دیکھتے تھے ایک منٹ کی جھلک ہے وہ آپ کو سامنے لیفٹ سائڈ پر جہاں پر یہ لیڈیز یہ ساری جگہ خندق میں شامل ہے اور جہاں پر ابھی گاڑی کھڑی ہوگی یہی سڑک سیدھی جاتی ہے شہداء کے مقام پر جہاں پر ہم کھڑے ہیں یہاں پر اسلام کی تیسری برجن ہوئی اور جہاں پر ابھی ہم جا رہے ہیں وہاں پر اسلام کی دوسری برجن ہوئی دوسری برجن سے لے کر اسلام کی دوسری برجن تک خندق کھودی گئی تقریباً 200-250 کلومیٹر کے فاصلہ پر خندق کھودی گئی کتنا 200-250 کلومیٹر صاحبان ان شاء اللہ شہدا کے بارے میں نے آپ کو بتایا ابھی ہم جا رہے ہیں شہدا کے مقام پر جہاں پر ہمارے 70 شہدا کرام آرام فرمائے گاڑی پر بالکل قریب لگا ہے کہ یہ جنت کے پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ ہے تو یہ جنت میں جانے والا ایک پہاڑ ہے یہ سب سے بھی وہ جو آپ کو چوٹی پہ لوگ چلے ہوئے نظر آ رہے ہیں یہ وہی چوٹی ہے جس کا ذکر انہوں نے توحید کے ساتھ بیان کیا ہے اس کو بھی ذرا دیکھ لیں لیکن اصل چیز یہ ہے یہاں سب سے بڑی قیمتی اور سب سے مبارک جو چیز ہے وہ سید الشہداء حضرت امیر حمزہ اور ان کے ساتھی جو شہداء ہیں ان کا یہاں روزہ مبارک ہے یہاں روزہ مبارک کوئی ایسی شکل میں نہیں ہے جو ہر پاکستان میں ہوتا ہے لیکن یہاں آپ کو اپنا پتھر قبروں کے اوپر دکھائی دیں گے جو قبر ہے تو یہ آپ کو 70 شہداء آپ کو تصدیق کے ساتھ نظر نہیں آئے گا یہ آپ یہ بس آپ کو دیکھ جا کر وہاں غریب کھڑی کرے گی تو آپ اتنا ہی طور پر دعا کرنے کے بعد یہاں سے آپ کو روانہ ہو جائیں گے کافی بار میں نے آپ کو کر دیا آپ آ جائیں واپس کے مارو چلو
بے سہارو خبر یہ سناؤ حضور آ گئے ہیں اٹھو غم کے مارو چلو بے سہارو خبر یہ سناؤ حضور آ گئے ہیں انوکھا نرالا شان آیا وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا انوکھا نرالا وہ ذیشان آیا وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا کج پلا ہو ارے بادشاہ ہو نگاہیں جھکاؤ حضور آ گئے ہیں ارے کج پلا ہو ارے بادشاہ ہو نگاہیں جھکاؤ حضور آ گئے ہیں ہوا چار سو رحمتوں کا بسیرا اجالا اجالا سویرا سویرا ہوا چار سو رحمتوں کا بسیرا اجالا اجالا سویرا سویرا حلیمہ کو پہنچی خبر آمنہ کی میرے گھر میں آؤ حضور آ گئے حلیمہ کو پہنچی خبر آمنہ کی میرے گھر میں آؤ حضور آ گئے ہیں ہواؤں میں جذبات ہیں مرحبا کے فضاؤں میں نغمات صلی اللہ کے ہواؤں میں جذبات ہیں مرحبا کے فضاؤں میں نغمات صلی اللہ کے درودوں کے گج سلاموں کے تحفے غلاموں سجاؤ حضور آ گئے ہیں درودوں کے گجرے سلاموں کے تحفے غلاموں سجاؤ حضور آ گئے سما ہے ثنائے حبیب خدا کا یہ میلاد ہے سرور انبیاء کا سما ہے ثنائے حبیب خدا کا یہ میلاد ہے سب ایک دوسرے کو گلے سے لگاؤ حضور آ گئے ہیں
نبی کے گداؤں سب ایک دوسرے کو گلے سے